बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मारूफ रिलीजियस स्कॉलर, बिजनेस कंसल्टेंट और एस्ट्रोलॉजर भी हैं मोहम्मद उसामा अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नाज़रीन, चूँकि मुहर्रम का ज़ाहिर है आगाज़ भी हो चुका। 2 मुहर्रम जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे, होपफुली, या 3 मुहर्रम को देख रहे होंगे, तो हमने सोचा कि बजाय इधर उधर की बातें करें, ज़्यादा गुफ्तगू हम पॉलिटिकल मैटर्स पे, दुनिया की जो सूरत हाल है, बैनुल अक़वामी मामलात हैं, हम पूरा साल ये चीज़ें कर रहे होते हैं, अभी भी कर रहे होंगे, ज़ाहिर है, छोड़ तो नहीं देंगे, रुकेंगे तो नहीं, लेकिन जितनी स्पेस हमें मिल सके, जितना हम बात कर सकें, थोड़ी सी असलाह की कोशिश करें, आपकी असलाह। हम ज़ाती तौर पे, मैं अगर अपनी बात करूं तो मेरी अपनी ज़ाती जो असलाह है, और कुछ सीखने की कोशिश करें, और कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इज्तिमाई तौर पे फ़ायदा हो। तो हमने सोचा कि क्यों ना हम उसामा अली साहब से ये जानने की कोशिश करें, फ़ायदा उठाएं इनकी इल्मी जो बसीरत है उसका। तो सवाल जो इनके लिए रखा, वो मैंने इसके ऊपर मुतअद्दिद लोगों को बात करते हुए सुना है। तो मैंने सोचा कि उसामा साहब के साथ भी इसके ऊपर गपशप होनी चाहिए, और हमारे जो नाज़रीन हैं इन प्लेटफॉर्म्स के, वो भी इसके ऊपर ज़रा सुने। तो सवाल बुनियादी तौर पे है कि हम मिन हैसुल कौम या मुसलमान होने के नाते भी अक्सरियती लोग जो हैं वो गम हुसैन जो है वो मनाते हैं। हमने पिछली वीडियो में भी इस पर बात की थी। तो हम जब गम हुसैन मनाते हैं, वो जो सारा फ़लसफ़ा है वो हमें मालूम है, तो क्यों ऐसा होता है कि हमारे ही मुआशरों में, हमारे ही गली मोहल्लों में, हमारे ही शहरों में हम देखते हैं कि बहुत सारे लोगों के अंदर की जो यजीदियत है वो ख़त्म नहीं होती। तो उसामा साहब, यही सवाल है, इसको एड्रेस करें सर। जी, बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि आपके लिए ये अजर का बायस होगा, और डेफिनेटली इस वक्त में कौम को जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत आगे आने वाले वक्त में दरपेश होगी, वो सिर्फ़ और सिर्फ होगी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो क़याम है उसको समझा जाए, उसको सीखा जाए, और आप लोगों की जितनी भी जो इस वक्त निज़ाम हुकूमत है, या ओवरऑल पूरी दुनिया की जो स्लेवरी आपको महसूस होती है, उसमें आप लोगों को ये एहसास, जैसे कहते हैं कि अगर कभी जगाना हुआ या उसमें आपको एक हुर्रियत की ज़रूरत हुई, तो वो सिर्फ़ और सिर्फ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो सरमश्क है आप लोगों के लिए करबला की, वो आप लोगों को वाहिद ज़रिया है इंसान को खड़ा करने का। इसमें आप लोग 10 साल लगा लें, 5 साल लगा लें, 20 साल लगा लें, 100 साल लगा लें। मेरी ज़ाती जो रिसर्च है, मैंने सारी तकरीबन जो फ़िक़ें थी इनको देखा, इसमें टाइम गुजारा, इसको समझा, और एट दी एंड में इस बात को समझा, मैनेजमेंट के स्टूडेंट होने के नाते भी, ह्यूमन साइकोलॉजी को समझते हुए, हीलिंग आप लोग जानते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हम शिफा के लिए जो है वो दर ज़हरा ग्रुप बनाया हुआ है, उधर आप लोग ऐड होकर वजीफ़ा करते हैं, कई लोग उसमें माशाल्लाह ज़बरदस्त हील कर रहे हैं। तो हम कम अज़ कम वो बात नहीं करते जो प्रैक्टिकल ना हो, क्योंकि हम तो इस्लाम की प्रैक्टिकलिटी की बात करते हैं। इवन के शिफा के मुकाबले में हम तो ये दवाई, और इसको भी कहते हैं कि एक लम्हा हो अगर बिस्मिल्लाह के बगैर गोली भी खाओ तो शिर्क है। तो अब वो बंदा आपको ये कह रहा है जिसकी ये लेवल है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो सरमश्क है करबला की, इसके अलावा आप लोगों के दामन में कोई ऐसी चीज़ बाकी नहीं है जो आपको कभी भी जैसे कहते हैं कि खड़ा कर सके। अब जो बुनियादी सवाल है कि जी अंदर का यजीद क्यों नहीं जाता जब हम गम हुसैन भी मनाते हैं। देखिए, पहली बात तो यह है कि गम हुसैन जिस मकसद या जिस तहर्रुक के तहत हमें अडॉप्ट करना चाहिए, वो तो कहीं अभी भी गुम है। हम तो सिर्फ एक मतलब एक बच्चे का जैसे लेवल होता है, एक बच्चा जब माँ से प्यार करता है तो माँ को क्या दे सकता है सिवाय डायलॉग के। वो ज़्यादा से ज़्यादा डायलॉग मारता है वो बच्चा तोतली सी ज़बान से कि माँ तेरे बगैर मैं रहता नहीं, तुझसे मुझे बड़ा प्यार है। उसकी माँ को कोई कुछ कहे तो वो रोने लगता है, उसकी माँ खुश हो तो वो खुश होता है, एक छोटा लेवल का बच्चा। लेकिन एक ग्रूम्ड जो पर्सन है, वो जब अपनी माँ से प्यार का इजहार करता है या अकीदत का इजहार करता है, तो उसमें उसकी लुक आफ्टर होती है, उसमें प्रैक्टिकलिटी होती है। अब मुसलमान के साथ ये ट्रेजेडी है कि अहले तशी हों, सुन्नी हों, जो भी गम हुसैन, क्योंकि गम हुसैन तो किसी की वो जैसे कहते हैं जागीर नहीं है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घर की फौतगी है, घर का अफसोस है, और है भी हमारे लिए, उस उम्मत के लिए। वो कितना बड़ा बल्कि ये दर्द है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने का कि जिस उम्मत के लिए उन्होंने अल्लाह ताला से कुछ नहीं मांगा सिवाय उम्मत की बख्शिश के, उसी नबी के जो
خاندان ہے، جو اس کے نواسے ہیں، اس کے کندھوں کے سردار ہیں، جنت کے سردار ہیں، ان کو کلمہ گوؤں نے ہی کاٹ دیا. اور یہ بہت بڑا کلنک ہے جو عموماً انڈیا میں جو مسلمان رہ رہے ہیں، سن رہے ہیں، وہ بتائیں گے کہ عموماً ہمیں ہندو یا سکھ یہ کہتے ہیں کہ وہ مسلیاں تو ڈریا جے اے تو اپنے نبی دے بچے نہیں چھڑے. مطلب یہ کلنک ہے ہم پہ ایز اے امت اگر کہیں کلمہ گو کی اس میں. تو بات لیکن پھر یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام احرام توڑ کے کربلا جاتے ہیں، حج پوری نہیں کرتے. تو پہلا تو وہ ریلائزیشن کا سبق انہوں نے دیا کہ آپ حج سے زیادہ ضروری ہے جہاد، نظام کے خلاف. اب بات یہ ہے کہ مسلمانوں سے کیونکہ نظام ہی چھین لیا گیا ہے کہ اللہ کی اطاعت میں کوئی نظام قائم نہ ہو، اس لیے آپ کو سسٹم میں ایسی دین میں ایسی اجرا کیے گئے، اس طرح کی روایات کو یوز کیا گیا جس سے آپ لوگوں کا جو اللہ کا ولایت کا سسٹم تھا یا اللہ کا نظام نگہبانی تھا آپ لوگوں پہ قائم، جو کہ ہمیں آیت الکرسی کی ویری نیکسٹ آیت میں ملتا ہے جس میں فرماتے ہیں اللہ ولی الذین آمنوا یخرجوہم من الظلمات الی النور والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت یخرجونہم من النور الی الظلمات اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون. یہ وہ سٹیٹمنٹ ہے. اس کا پرابلم ہے امام حسین کی جہت تھی اللہ کی ولایت کو قائم کرنا جو کہ ظلمات سے نور کی طرف لے کے جاتی ہے، اور اس کے مقابلے میں یزیدوں کی تھی نور سے ظلمات کی طرف لے کے جانا. اب جب ہم اس کنفلکٹ کو انڈیویجولی اگر صرف ایک امام حسین علیہ السلام کی ذاتی پرسنالٹی میں دیکھیں گے تو پھر اس کا پرسپیکٹیو صرف غم حسین تک رہے گا. آپ کو صرف ان کی زخم نظر آئیں گے، آپ کو ان کی جو پیاس نظر آئے گی، آپ کو ان کے بچوں کی جو ہیوملیشن نظر آئے گی، آپ کو ان کے خون نظر آئے گا. لیکن اگر آپ اس کو قرآن کی نظر سے دیکھیں گے تو پھر آپ کو ایک نفس مطمئنہ نظر آئے گا، جی جس نے خود جا کے اپنی حج جیسے کہتے ہیں کہ اس کو ترک کر کے ادھر گئے وہ کربلا کی طرف، اور آپ لوگوں کے لیے صرف کہ کل کو چھوٹا 6 ماہ کا بچہ دے کے بھی بتایا، خواتین ساتھ، پورے کی پوری فیملی ساتھ، تاکہ کل کو آپ لوگ یہ نہ کہہ سکیں کہ جی مجبوری ہے ہماری، ہم یہ ہمارے بچے ہماری فیملی. تو اسامہ صاحب اس میں اہم چیز ایک جو سوال میں چاہتا ہوں کہ اس پہ ایڈریس کریں، اس سے بھی سب کو فائدہ ہوگا کہ غم حسین تو چلیں ہم نے منا لیا نا، وہ تو کوئی انسان کسی کے ایمان کی کیا وہ ہو سکتی ہے کہ جس کو غم حسین نہ ہو اور وہ خود کو مسلمان بھی کہے. غم حسین ایک علیحدہ سائیڈ ہے، یزیدیت سے انکار ایک علیحدہ معاملہ ہے. تو کیا یہ ممکن ہے کہ آپ غم حسین منائیں اور یزیدیت سے انکار نہ کریں اور کہیں کہ ہم ٹھیک ہے گزارا کر رہے ہیں؟ یہ دیکھیں، یہ وہی بات ہے جو ابھی میں نے کوٹ کی کہ آپ کا لیول کیا ہے، آپ کس لیول پہ اس بچے کی طرح ماں کے ساتھ پیار جیسے وہ کرتا ہے چھوٹے بچپن میں، اس لیول پہ صرف محبت اور عقیدت دے رہے ہیں امام حسین علیہ السلام کو، اس لو کیلیبر کے جیسے ایک لو کیلیبر کا انسان دیتا ہے کہ بس اس کے غم میں رو لیا، اس سے محبت کی توتلی زبان میں اظہار کر لیا، اس کو غم میں دیکھ کے ماں روتی دیکھ کے، ماں باپ کی لڑائی دیکھ کے بچہ رو پڑا بس. یا جو ایک فلی گرومڈ انسان ہے جو اپنی ماں کی ہر اس بات کو پریکٹیکلی محبت کو ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے. بیسیکلی تو یہ پرابلم ہے کہ غم حسین جو ہے صرف اور صرف صحیح معنوں میں اگر کسی کو گھیر لے، کسی کو یہ لگ جائے تو پھر یزیدیت دور دور تک فنا ہو جائے. اور میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ اگر غم حسین میں آنسو بہا رہے ہیں یا آنسو نکل آتے ہیں، وہ تو دیکھیں آپ لوگ اس بات پہ بائنڈ نہ کریں، لیکن آپ لوگ کوئی بھی ایموشنل سین دیکھ کے آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں، کیا فرق پڑا؟ غم حسین کی ذمہ داری صرف ان کندھوں پہ ہے جو یزیدیت کو للکارے گا، جس کی گلی میں کوئی یزید نہیں ہوگا. حسین کے غم میں رونے والے کی گلی میں کوئی یزید نہیں رہ سکتا. وہاں وہ ظلم کا ہاتھ روکے گا، وہاں وہ چھوٹے بچوں سے زیادتی ہو، وہاں وہ بزرگوں سے زیادتی ہو، وہاں کسی بھی شخص کا جو استحقاق ہے وہ مجروح ہو رہا ہو. جیسے مولا علی نے اپنی وصیت میں فرمایا، میرے بیٹو ظالموں کا ہمیشہ ہاتھ روکنا اور مظلوموں کا ساتھ دینا. یہ مولا علی کی وصیت ہے اپنے بچوں کو. اب مجھے بتائیں کہ وہ حسین علیہ السلام جو اپنے والد کی اس وصیت پہ عمل کرتے ہوئے ظالم کے سامنے کھڑے ہوئے، اگر آپ لوگ ہم لوگ واقعی حقیقی معنوں میں پیروکار حسین علیہ السلام ہیں، یا ایک اور بات کو بھی اس اینگل سے لیں کہ آپ کو جنت میں جانا ہے جس کے سردار وہ ہیں، تو وہ جنت کربلا سے گزر کے جاتی ہے، اس کا راستہ کربلا سے ہے. تو پھر آپ لوگوں کو یہ نہ کہیں کہ آپ کو گلی میں موقع نہیں ملتا، محلے میں موقع نہیں ملتا، یا آپ لوگوں کو پوری
ٹاؤن میں یہ موقع نہیں ملتا، آپ کی گلیوں میں یزید، آپ کے چوکوں پہ یزید، آپ لوگ وہی سب حشر اپنی آنکھوں سے ظلم کا دیکھتے ہیں اور آپ لوگ اس پہ خاموش ہوتے ہیں، تو پھر آپ لوگوں کے دل اور اصل اس میں ابھی آ رہی ہیں جو قربانی امام حسین علیہ السلام نے آپ لوگوں کے لیے دے کے جو چراغ جلایا، جنت کا راستہ سیدھا کیا، شارٹ کٹ دیا، آپ لوگ اس کو صرف اور صرف رسوماتی حد تک اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں، ورنہ امام حسین علیہ السلام کی جو سرمشق ہے وہ پوری کی پوری انسانیت کو ہمیشہ ایک جیسے کہتے ہیں نا کہ ڈائریکشن دیتی رہے گی۔ آج لکھ لیں اس بات کو، یہ 2.5 سال ہم نے پریڈکٹ کیا تھا مذہبی اس کے ہیں، فسادات کے ہیں، مذہبی اس کے ہیں، آپ یقین جانیے کہ پوری دنیا کا جب اب اکنامک سسٹم آپ دیکھ رہے ہیں کولیپس ہو رہا ہے، پولیٹیکل سسٹم بھی کولیپس ہو رہا ہے۔ اب آپ لوگ دیکھیے گا کہ جب کبھی آپ لوگوں کو کامیابی ملی، مسلمان یہاں خطے کا کھڑا ہوا، اس کے پاس ایک ہی سرمشق ہوگی، سرمشق حسین کربلا کی، جو کہ آپ کو غیرت دے گی، حریت دے گی، جسم میں ایک فلو دے گی، لیکن حسین کے قریب جانے کے لیے، ان کے غم میں جانے کے لیے، ان کے غم کو محسوس کرنے کے لیے آپ کو اللہ تعالیٰ کے نظام ولایت، اللہ تعالیٰ کا نگہبانی کا نظام، اس کو سمجھنا ہوگا، تاکہ یہ جو چلتے پھرتے شیطان ہیں، یزید ہیں، ان کو آپ لوگ ان کا کلا کما کریں۔ امر بالمعروف و نہی عن المنکر اس امت کا خاصہ ہے، اور امر بالمعروف و نہی عن المنکر پہ ہم نے ایک بات پہلے بھی بات کی تھی، معروف بات کا حکم دینا، شریعت کا نہیں، ایتھکس کی بات ہو رہی ہے یہاں، کہ جو عام فہم آپ کے معاشرے میں رائج معروف حکم ہے اس کا حکم دینا، اور عام جو کرائم ہے یا نجس کوئی حرکت ہے، کوئی غلطی ہے، کوئی جیسے کہتے ہیں کبھی حرکت ہے، اس سے منع کرنا۔ امر بالمعروف و نہی عن المنکر اس امت کا خاصہ تھا، اور امام حسین علیہ السلام نے کربلا میں جا کے اس کو آپ کو عملی طور پہ مشق کر کے دکھایا، سر مشق اس لیے کہ وہ آپ سے آگے، اس کے پیچھے آپ جنت میں جانے کا اپنا راستہ سیدھا کر سکتے ہیں، یہی پراپر۔ اور ایک جاتے جاتے بس تحفہ، مجبور لوگ ہیں، پھنسے لوگ ہیں اس ٹائم سارے، میں سمجھتا ہوں ذاتی پریکٹیکل زندگی کی بات کرتا ہوں، کبھی آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ میں نے کوئی برسٹ آف وظائف کہیں نہیں آپ کو میرے پروگرامز میں ملیں گے، اور کوئی بہت زیادہ چیزیں نہیں ہوں گی، لیکن جو ہوگی وہ کام کی ہوگی۔ 9 اور 10 کی جو رات کی آپ جب مجالس سے نکلیں یا کسی جلوس میں شامل ہو، وہ کہیں بھی ہو، آپ شیعہ ہیں نہیں ہیں، آپ چلے جائیں چپ کر کے تھوڑی دیر کے لیے ادھر، آپ صرف یہ گمان کریں کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بچوں کی، بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے گھر کی فوتگی میں بس وہاں انہوں نے صف بچھائی ہوئی ہے، وہ کہیں بھی ہے شیعہ بچھا کے بیٹھا، سنی آپ چپ کر کے جا کے وہاں تھوڑی دیر گزاریں، بیٹھیں، اٹینڈنس دیں کہ آپ اپنے نبی سے عقیدت محبت کو جوڑیں۔ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا سے نکلتے وقت، اس 9-10 کی مجلس سے نکلتے وقت، جو آپ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کو جو عرضی دیں، اس وقت آپ کی کوئی ان یوزول حاجت ہے، کوئی ان یوزول بات ہے، صرف اتنا کہیں کہ بی بی آپ کے بچوں کی افسوس کر کے جا رہا ہوں، اور پیدل ہوں، چلو سواری نہیں ہے، مثال دے رہا ہوں، پیدل ہوں، اگلا محرم نہیں آیا ہوگا، یہ بات نوٹ کر لیں، اگلا محرم نہیں آیا ہوگا، آپ گاڑی پہ ہوں گے، اگر آپ کی کوئی اور درینہ ایسی کوئی معاملات ہیں آپ وہ بیان کریں۔ 9-10 یہ کہتے ہیں نا چلے وظیفے، یہ 9-10 کی صرف مجلس میں جا کے اٹینڈنس دے کے اور وہاں سے نکلنا آپ لوگوں کو حیران کن نتائج دے گا۔ اور بات تو پھر وہی ہے، آپ ہم ان ہستیوں کا صرف ذکر نام بھی کر لینا منہ سے، تو یہ بھی بہت ہم سمجھتے ہیں کہ ان کا ہی کرم ہے کہ ہم ان کا نام لے لیں، ورنہ ہم اس قابل نہیں ہیں کہ وہ جنت کے سرداروں، وہ اس خاندان کی بات کریں جن پہ فرشتوں نے ان سے تعلق جوڑ کے اپنے آپ کو نازاں کیا کہ میں ان سے ہوں، وہ ہستیاں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی اس محبت کو اچیو کیا جو کہ روئے زمین پہ کسی کو یہ محبت کی مہر نہیں ملی کہ یہ بھی اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، اللہ اور اس کا رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں، یہ محبت کی دعوے داریاں دونوں طرف سے کبھی نہ ملی۔ بڑی بڑی دنیا نے جیسے کہتے ہیں کہ اپنی ریاستیں دی، حضرت ایوب علیہ السلام ساری زندگی کیڑے اٹھا اٹھا کے جسم پہ ڈالتے رہے، اور انبیاء کی لسٹس ہیں پڑی، لیکن جو قربانی ابراہیم علیہ السلام سے قبول نہیں کی گئی وہ ادھر امام حسین علیہ السلام کی صورت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے لی گئی، اور اس کو آپ بکرے پہ چھری پھیر کے اتنا اس کو ایگزیجریٹ کرتے ہیں، ایک دمبا جنت سے آیا ہے، آج تک آپ اس کو ایگزیجریٹ کرتے ہیں، آپ اس پہ فالو کر رہے ہیں، حاجیوں کے لیے آپ لوگ بھی کرتے ہیں، آپ خود سوچیں کہ اس پہ وہ دمبا تھا،
यहाँ नबी ने अपनी कुर्बानी, अपने बच्चे की कुर्बानी दे के आप लोगों के लिए कसरें ही खत्म कर दी। अल्लाह को राजी करने की इससे बड़ी मिसाल ही नहीं, अपने आप को फना। हालांकि ख्वाब तो यही आया था कि बेटे पे कुछ छुरी फेर। आज कोई बंदा बताए कि वो ये ख्वाब आए तो वो अपने बेटे पे छुरी फेर सकता है? पहले तो ये लेवल चेक करें, फिर भी वो लेवल। और आज आप देखें कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर इमामुल अंबिया हैं तो कुर्बानी भी ऐसी दी जो फिर जिस पे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, ये कोट कर दूं सिर्फ जाते जाते, कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम से जब पूछा गया, उन्होंने बल्कि अल्लाह ताला से सवाल किया कि या अल्लाह तूने मेरे बेटे की कुर्बानी कबूल नहीं की और क्या कमी थी मेरे जज्बात में? तो फिर अल्लाह ताला ने कहा कि इब्राहिम क्या हुआ? कि उन्होंने कहा कि मेरे कंधे पे मेरा बच्चा होता, खून बह रहा होता, गर्दन लटकी होती तो मुझे ज़्यादा एक्साइटमेंट होती कि मैंने तेरे लिए कुछ किया। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तू अफजल या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा मोहम्मद। तब आपने कहा कि तेरा बेटा अफजल या उसका बेटा? उन्होंने कहा उसका बेटा। तो फिर उन्होंने कहा ये कुर्बानी मैंने उसके लिए रख दी, और ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जवाब उसमें दिया गया। तो अब आप खुद सोचें कि इतनी बड़ा मौका जिस पे इतना बड़ा नबी जो बाप कहलाता है एक पूरी, मतलब इस टाइम जो आपका क्रिश्चियन है, जीविश है, हज़रत इसहाक की नस्ल है, हज़रत इब्राहिम, दोनों साइड्स पे कॉमन है, वो जो उनकी जो प्रैक्टिस थी या जो कुर्बानी थी वो कहाँ आके ली जा रही है, कहाँ दी जा रही है, और आप उन दिनों को आम सा समझते हैं। बल्कि नेक्स्ट कभी टाइम मिला तो मैं आपको ओल्ड कमांडमेंट्स में इनकी जो तराजिम है ये 9-10 उधर मेंशन है। मुसलमान के लिए आपको मज़े की बात बताऊं कि ये जो आप लोगों के 9-10 का दिन है, इसको उन्होंने भी ओल्ड कमांडमेंट्स में भी लिखा हुआ है, बदले का दिन है, मुसलमान उन पे खड़ा होगा। अब हम तो जानते हैं ना कि हम तो सब पे ईमान रखते हैं, सारी किताबों पे, तो वो तो हमसे भी मुखातिब है, हम ही हैं। तो वहाँ लिखा हुआ है कि 9-10 जो है वो तारीख होगी, कैसे हम बदला लेंगे, कैसे सब होगा। तो ये आप खुद सोचें कि इस दिन जो चार्ज होता है आपका मुसलमान, जो भी गम हुसैन में होता है, मोहब्बत अकीदत का इजहार करता है, अगर दुनिया में कभी इनकलाब वाकई आना हुआ ना तो इस दिन ही आएगा, जो कि आपको ओल्ड कमांडमेंट्स में भी मिलता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों के लिए ये जो है कोई थोड़ी सी इसमें हम जो अपना हिस्सा मिला सकते थे, असद साहब का मैं इस पर फिर शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों के ईमान ताज़ा करने के लिए, हम सब के लिए, बल्कि ये एक मजलिस का ही मैं समझता हूँ एहतमाम हो गया। अल्लाह ताला उनका ज़िक्र बुलंद करे जो अल्लाह का ज़िक्र करते हैं, और डेफिनेटली आज तक उनका ज़िक्र बुलंद है और ये बुलंद ही रहेगा इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया उसामा साहब। बात अगेन वही है कि गम हुसैन जो है वो उसको गम हुसैन किसी इंसान में होने का सबूत ये है कि वो यजीदियत से इनकार करे और हमारे जो माशरती रवैये हैं उसको उस मुताबिकत से ढाल ले, यानी वो काम अंडरलाइन कर ले कि मैंने ये नहीं करना, हर वो चीज़ जो यजीद ने की। तो यही फार्मूला है वजह तख्लीक़ कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे का गम है, ये कोई मामूली बात नहीं है। सो उसामा साहब बहुत शुक्रिया, बड़े ज़बरदस्त आपने इसके ऊपर गुफ्तगू की है। नाज़रीन, उसामा साहब का जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो स्क्रीन के ऊपर चल रहा है। किसी भी मामले में आप मज़ीद कुछ भी जानना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप के ऊपर रब्ता कर सकते हैं। हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह अगली वीडियो में नए किसी टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।